बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। दोस्तों, नुस्खे तो आप सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर बहुत देखते हैं, लेकिन एक बात जहन में रखिएगा, ऐसा नुस्खा, ऐसा इलाज आपको कहीं नहीं मिलेगा इंशाअल्लाह। जो तरीक़ा हमें उस्ताद मोहतरम सन्यासी बाबा हाकिम अली इलाहाबाद वालों ने बताया, तो मेरे दोस्तों, अगर आपकी पिंडलियाँ दर्द करती हैं, पिंडलियों में खंचाव है, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। आपका पेट अच्छी तरह साफ़ नहीं होता, बकरी की मेंगनों की तरह, ऊँट की मेंगनों की तरह आप पखाना करते हैं, तो फिर समझ लें आपको इस नुस्खे की ज़रूरत है। आपकी अंतड़ियों में सोजिश है, आपके पूरे जिस्म के अंदर, पूरी बॉडी के अंदर अजीब सी कैफियत है। आप डॉक्टरों के पास जाते हैं, लेबॉर्ट्रियों में जाते हैं, क्लिनिकों में जाते हैं, हॉस्पिटलों में जाते हैं, वो आपकी अल्ट्रासाउंड करते हैं, सीटी स्कैन करते हैं, पता नहीं क्या कुछ वो करते हैं। आपकी 2-2, 3-3, 5-5 किलो की फैले बना देते हैं, लेकिन मर्ज़ क्या है समझ ही नहीं आती। तो फिर आइएगा, ज़रूर आइएगा तैयबा दवाखाना हकीम सुंदरवी की तरफ, जो एक ब्रांड का नाम है। तो मेरे भाइयों, ये कुछ ज़रूरी नहीं है कि ब्रांड के पास बहुत बड़ी गाड़ियाँ हों। ये एक मुजर्रब उस्तादों का जो बताया हुआ और उस्तादों से सीखा हुआ जो कमाल होता है, वही आपके सामने हाज़िर खिदमत है। तो मेरे भाइयों, अपनी तारीफ़ इतनी नहीं बनती, तारीफ़ तो उस्ताद की है, या जिन्होंने मुझे बताया, मुझे सिखाया, या फिर सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है, जिसकी तौफ़ीक़ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपको एक हर रोज़ देसी अद्वियात के बारे में आपको बताता हूँ, आपको हर्बल अद्वियात के बारे में बताता हूँ, आपको खाने के बारे में बताता हूँ। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो कुछ ख़ास होने वाली है। इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो अब चलते हैं कि आपने ये नुस्खा कैसे तैयार करना है। तो मेरे भाइयों, आपके पेट में तकलीफ़ रहती है, गुदगुदी सी रहती है, आपका पेट अच्छी तरह साफ़ नहीं होता, आप इतनी ज़्यादा कैफियत होती है, इसकी अगर आप तशख़ीस करवाना चाहते हैं तो आपको कहीं नहीं मिलेगी। इंशाअल्लाह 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 अल्लाह के हुक्म से इसकी तशख़ीस मिलेगी तो तैयबा दवाखाना से मिलेगी। तो मेरे भाइयों, आपने करना क्या है? आपने सबसे पहले जो अज्ज़ाए तरकीबी लेनी है, आपने लौंग लेने हैं। लौंग 125 ग्राम। एक बात ज़हन में रखें, आपने इस नुस्खे को ज़्यादा बनाना है, थोड़ा बनाना है, इसी हिसाब से आप जितना मर्ज़ी नुस्खा बनाएं, थोड़ा बना लें, आधा बना लें, या अगर आप ज़्यादा अफराद खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा बना लें। सबसे पहले आपने लौंग लेने हैं, वो 125 ग्राम यानी आधा पाव। दालचीनी आधा पाव। 125 ग्राम के हिसाब से बात कर रहा हूँ। ये नहीं है कि आप आधा पाव में 100 ग्राम लिख लें,
تو میرے بھائیوں خولجان جو ہے یہ بھی 125 گرام یعنی آدھا پاؤ، جیفل کا مغز آپ نے 125 گرام ڈالا، پھر اس کے بعد پیپلاں یہ بھی 125 گرام، سبز الائچی اس کے دانے نکالنے ہیں آپ نے 125 گرام یہ بات ذہن میں رکھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے اسارون لینی ہے، وہ 150 گرام لینی ہے، اور میرے بھائیوں اگر جو ہوتی ہے اگر بھی ایک آپ کو پنساری سے مل جائے گی، یہ بھی آپ نے 150 گرام لینی ہے۔ تو میرے بھائیوں ان تمام اشیاء کو کوٹ پیس لینا ہے۔ پیسنے کے بعد یہ بات ذہن میں رکھیں، ہاتھ کی انگلی سے ایسے آپ نے چیک کرنا ہے کہ اس کے اندر رڑک نہ آئے، کپڑ چھان کرنا ہے، یا پھر باریک چھاننی جو ہوتی ہے پلاسٹک والی یا کپڑے والی، جس کے اندر میدے کو چھانا جاتا ہے، وہ والی چھاننی لیں، اس کے اندر آپ نے اس کو چھاننا ہے۔ اگر یہ دوا موٹی موٹی رہ گئی، آپ کہیں گے کہ یار کوئی بات نہیں، یہ اگر موٹی استعمال کا ہم نے بنائی تھی موٹی بھی، لیکن اس نے فائدہ کم کیا تھا۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ پورا فائدہ چاہتے ہیں تو پھر اس کے اندر آپ نے یہ کام کرنا پڑیں گے۔ ان کو آپ نے اچھی طرح پھر یکجان کرنا ہے۔ یکجان کرنے کے بعد 1 کلو شہد ڈال دینا ہے۔ تو میرے بھائیوں پھر اس کو پھر آپ نے اچھی طرح مکس کرنا ہے یہاں تک کہ یکجان ہو جائے۔ معدے کی تمام بیماریاں، انتڑیوں کی تمام بیماریاں میں، انتڑیوں کی کمزوری، انتڑیوں کی سوزش، سنگرینی، خاص کر کے سنگرینی کے لیے اس سے اچھا نسخہ آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ تو میرے بھائیوں سنگرینی کا اگر آپ نسخہ استعمال کر لیں تو آپ کی اعصابی عضلاتی اعصابی امراض میں سب سے بہترین نسخہ ہے۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی یہ مرض جاتی رہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی مرض لگی ہوئی ہے میرے بھائیوں اس کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، خاص کر کے معدے میں، باڈی کے اندر آپ کو مرض ہے، خاص کر کے جس کا تعلق معدے کے ساتھ ہے، جگر کے ساتھ ہے، پخانے کے ساتھ ہے، چھوٹے پیشاب کے ساتھ ہے، تو ایک بار ضرور حکیم سندروی کو ملیے گا۔ صرف 3 مہینے میں، 1 سال سے مرض ہے، 2 سال سے ہے، 5 سال سے ہے، 10 سال سے ہے، 20 سال پرانے مریض الحمدللہ صحت یاب ہو چکی ہے۔ تو میرے بھائیوں آپ بھی آئیے گا، اگر آپ لاہور میں ہیں تو دواخانے پر آئیں، پنجاب کے کسی ضلع میں ہیں، پاکستان کے کسی صوبے میں ہیں تو میرے بھائیوں ابھی سے کال کیجیے گا، واٹس ایپ ویڈیو کال کے ذریعے اپنی مرض کی تشخیص کروائیں، اپنے گھر بیٹھے اپنی مرض کی تشخیص کروائیں اور اپنا مکمل علاج کروائیں مکمل ٹریٹمنٹ کے ساتھ۔ تو انشاءاللہ آپ کی صحت، آپ کی باڈی، آپ کے اندر جو ایک بندے کے اندر جنون ہوتا ہے وہ پھر دوبارہ آ جائے گا، خاص کر کے عورتوں کی کمزوری، مردانہ کمزوری، جیسے آپ چاہیں وہاں تک آپ کو لے کر جائیں گے۔ آپ کی دعاؤں کا بے حد مشکور ہوں۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، ہماری یہ کوشش اچھی لگی ہے، ہمارا یہ نسخہ اچھا لگا ہے تو پھر لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا۔ جن دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا پلیز دوستو میری جان، میرے مکھن، سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کی کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملتا رہے۔ تو دوستو ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692، ہمارا دواخانہ ہے مین ملتان روڈ، سندر اڈا، لاہور، طیبہ دواخانہ، اور دوسرا مین برانچ جو ہے طیبہ دواخانہ کیو بلاک ماڈل ٹاؤن لاہور میں ہے۔ میرے بھائیوں آج کی ویڈیو بس اتنی تھی، تو اللہ آپ کو صحت والی زندگی دے، اللہ آپ کو خوش رکھے، باش رکھے، تو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔